अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नाजरीन। आप देख रहे हैं राउंड टू पी के और मैं हूं अरफात अस्कर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अबू रेहान मोहम्मद इब्न अल बैरूनी के ऊपर। बैरूनी को वक्त या नमाजी हाल और मुस्तकबिल से बेहद लगाव था। वो एक रियाजी दान थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा इल्म फल्कियात के ज़रिए वक्त की पैमाइश करते गुजारा। वक्त से मुतल्लिक उनकी इस दीवानगी की वजह दरअसल कुरान में अल्लाह की तरफ से दिया गया यह हुक्म था कि सूरज और चांद की हरकत पर गौर करो। इन्होंने अपनी ज़िंदगी इल्म हासिल करने की जुस्तजू में गुजार दी और इस दौरान 140 किताबें लिख दी और इनमें से ज़्यादातर में अल-बैरूनी ने आने वाले वक्त की दुरुस्त पैमाइश, जोग्राफिया को रियाजी के ज़रिए समझने की कोशिश और जियोमेट्री, इल्म पैमाइश याज, अलूम फल्कियात और इतला के रियाजी से मुतल्लिक तहकीक की। इस शोबे में इनकी सबसे मकबूल किताब अल कानून और मसूदी में वो ज़मीन और सितारों की पैमाइश से मुतल्लिक क़वाइद वाज़े करते हैं। वक्त पैमाइश से मुतल्लिक इनका जुनून ने इन्हें गुजरे हुए वक्त के बारे में भी तहकीक करने पर माइल किया। इनकी किताब अल आसार अल बाकिया में वो गुजरी हुई सदियों के वाक़यात को तसलसल से बयान करते हैं और मुख्तलिफ मज़ाहब के कैलेंडर्स पर तहकीक करने के बाद मुख्तलिफ सकाफ़तों और तहज़ीबों की त्यौहारों और अकीदों के बारे में बात करते हैं और रियाजी और फल्की अलूम की तारीख पर भी नज़र डालते हैं। इंडिया में वक्त गुजारते हुए इनका सबसे मशहूर किताब जो है वो अल हज़ैया थी और इसको तारीख में अल हिंद लिखा गया है। अल हिंद जो इन्होंने इंडिया पर किताब लिखी, जिसमें इन्होंने इंडिया में लोगों के अकीदों, तहजीब और सकाफत से मुतल्लिक तहकीक की जो हमेशा के लिए अमर होगी। इन्हें मुतालिया हिंद का बानी भी कहा जाता है और इस तरह अल बैरूनी मौजूदा वक्त को कैद करने की जुस्तजू में भी कामयाब हुए। इन्होंने इंडियन नज़रियात को अपनी तहरीर के ज़रिए मुस्तकिल शनाख्त बख्शने की कोशिश की। साथ ही साथ इन्होंने माजी को भी ज़िंदा रखने की कोशिश की। वो इंडिया और यूनान के कदीम बशिंदों को एक ख़ानदान के जैसा समझते थे। ताहम इनका वक्त से ये जुनूनी लगाव दुनिया की नफ़ी हरगिज़ ना था। अपने मुतल्लिक इन्होंने कहा कि मुझे दुनियावी चीज़ों की जानिब खींच लेते हैं। बेवकूफ़ मुझसे हसद करते थे जबकि दाना मुझ पर तरस खाते थे। अल बैरूनी 973 ईस्वी में ख्वारिज़म यानी मौजूदा अज़बकिस्तान में पैदा हुए थे। अल बैरूनी को इब्तदा से ही अरबी और फारसी में महारत हासिल करवाई गई, जबकि इन्होंने दीनी अलूम जैसे कुरान, ग्रामर, दीनियात और कानून की तालीम भी हासिल की और गैर अरबी साइंसेस जैसे इल्म फल्कियात, रियाजी और तिब्बी अलूम भी पढ़े, जिनकी बुनियाद यूनानी नज़रिया थी। अल बैरूनी का पहला सरकारी ओहदा अफ्रीक के दौरे हुकूमत में बतौर माहिर फल्कियात था। अफ्रीक दरअसल ख्वारिज़म के दारुल हुकूमत का हुक्मरान था, जहाँ अल बैरूनी बड़े हुए थे। 995 में अफ्रीक को ख्वारिज़म के दूसरे शहर गरगांज पर हुक्मरानी करने का मौका मिल गया, जिसमें मामूनियान से बाद में अफरेज को शिकस्त हुई। इस वक्त अल बैरूनी की उम्र महज 22 साल थी और वो अफ्रीक के खासे करीब थे, इसलिए इन्होंने अपनी किस्मत आजमाने का सोचा और अपनी ज़िंदगी के अगले 3 वर्ष ख्वारिज़म के ही एक शहर बुखारा में गुजारे। यहाँ इनकी मुलाकात मुतअद्दिद अलूम पर गिरफ्त रखने वाले मशहूर साइंसदानों से हुई, जिनमें से एक जो अहम साइंसदान है वो इब्न सीना थे। इब्न सीना एक करिश्माती फ़लसफ़ी थे जो इंतहाई पेचीदा ख्यालात बयान करते थे। एक सियासतदान और छोटी सी उम्र में कुदरती सलाहियत से माला माल थे इब्न सीना। अल बैरूनी ने इब्न सीना के साथ साइंसी मौज़ूआत पर बहस की और उनकी शागिर्दी हासिल की। अल बैरूनी के सवालात और इब्न सीना की जानिब से इनके जवाबात आज भी महफूज हैं। अल बैरूनी ने इब्न सीना से 18 सवालात पूछे, जिनमें से 10 अरस्तु की किताब के तर्जुमे के बारे में थे, जबकि दीगर 8 सवालात कुदरती फ़लसफ़े से मुतल्लिक थे। इब्न सीना दरअसल अरस्तु के फ़लसफ़े के पहले तर्जमान थे और इन्होंने अल बैरूनी के सवालात के जवाब भी दिए। इन जवाबात की बुनियाद पर अल बैरूनी ने मज़ीद 15 सवालात किए। इन सवालात के जवाबात में इब्न सीना के ज़हीन तालिब इल्म ने दे दिए, यानी कि जो अल बैरूनी ने इब्न सीना से सवालात किए उसके जवाबात उसके जो ज़हीन तालिब इल्म था उसने दे दिए। जो इनके जो सवालात जो उसने हम उनसे किए थे इब्न सीना से, 1-2 सवाल हम डिस्कस करते हैं।
ان میں سے جو پہلا سوال تھا وہ البیرونی ارسطو کو اپنے مشاہدوں کی بجائے سابقہ فلسفیوں کے کام پر انحصار کرنے پر تنقید کا نشانہ بناتے رہے اس سوال میں۔ سوال نمبر 6 میں البیرونی سیاروں کی 20ویں یعنی انڈے کی شکل جیسی حرکت کے بارے میں بات کرتے ہیں، نہ کہ دائرہ نما حرکت۔ ابن سینا ان کے اس سوال پر ان کی تعریف کرتے ہیں۔ ان کے متعدد سوالات کا محور خلا ہوتا ہے۔ سوال نمبر 17 میں وہ پوچھتے ہیں کہ اگر چیزیں گرم کرنے سے پھیلتی ہیں اور ٹھنڈی کرنے سے سکڑتی ہیں تو پھر شیشہ گرم کرنے سے کیوں ٹوٹ جاتا ہے یا ٹھنڈا کرنے سے، جب اس میں موجود ہوا جم جاتی ہے۔ ایک اور سوال یہ کہ برف پانی سے تیرتی کیوں ہے، پانی کے اوپر برف جو ہے وہ تیرتی کیوں ہے، اس میں ڈوبتی کیوں نہیں۔ ان سوالات کے مشاہدے سے یہ علم ہو جاتا ہے کہ البیرونی ارسطو پر اس لیے تنقید کر رہے تھے کیونکہ ان کا کام تجرباتی طور پر ٹھوس نہیں تھا اور وہ ابن سینا سے بھی متاثر نہیں ہوئے۔ بعد میں ایک کتاب میں البیرونی ابن سینا کو طنزیہ انداز میں لڑکا کہہ کر مخاطب کرتے ہیں، حالانکہ وہ عمر میں ابن سینا سے صرف 7 برس ہی بڑے تھے۔ 998 عیسوی میں 25 سالہ البیرونی طبرستان کی زیاران دور حکومت میں کام کرنے لگے۔ یہاں انہوں نے اپنی کتاب الآثار الباقیہ لکھنے کا آغاز کیا۔ انہوں نے اس کتاب میں آخری مرتبہ 70 برس کی دہائی میں تبدیلیاں کی۔ یہ کتاب دراصل مذاہب کی تاریخ بتاتی ہے کہ کون سا مذہب کتنا پرانا ہے اور کون سے مذہب کا کس نے آغاز کیا اور کیسے آغاز ہوا۔ ان میں زرتشتریہ مجوسی مذہب سے پہلے کے افراد جو ممکنہ طور پر بدھ مت کو مانتے تھے، مجوسی سغدیان جو قدیم ایرانی تہذیب سے تعلق رکھنے والے افراد تھے، خوارزمی یعنی البیرونی کے اپنے لوگ جس پر انہوں نے اس کتاب میں لکھا، یہودی، شامی عیسائی، اسلام کے ظہور سے پہلے موجود عربی کیا کرتے تھے ان کے بارے میں لکھا، اور اس میں مسلمان بھی شامل ہیں۔ بعد میں جو مسلمان ان کو عربیوں میں کیسے نبی اتارے گئے اور کیسے وہ مسلمان ہوئے۔ البیرونی نے ان مذاہب کی تاریخ پر غور کیا، یہ دیکھا کہ وہ اپنے کیلنڈر کیسے بناتے ہیں اور ان کے تہوار اور دیگر تقریبات کب منعقد ہوتی ہیں۔ ان کی کتاب کے پہلے 3 باب مذاہب کی بنیاد کے بارے میں، یعنی جو مذاہب کی بنیاد ہے ان کے بارے میں ہے۔ ان کی کتاب کے پہلے 3 باب بھی مذاہب کی جو بنیاد ہے، یہاں مذہبوں کی بنیاد ہے کیونکہ اس کے بارے میں ہے۔ یعنی یہ سب وقت کا حساب کیسے لگاتے ہیں تاکہ اس سے واقعات کی ترتیب وار تاریخ مرتب کی جا سکے۔ اس لیے انہوں نے سٹیپ بائی سٹیپ جو مذہب ہیں ان کی تاریخ کے بارے میں لکھا، جس سے موازنے میں آسانی ہو۔ جب محمود غزنوی نے ہندوستان پر حملے کی تو البیرونی بھی ان کے ہمراہ تھے، اور اس دوران محمود نے متعدد برہمن ذات کے ہندوؤں کو جنگی قیدی بنایا۔ یہ برہمن البیرونی کے لیے انڈیا کے بارے میں وہاں کے مذاہب سے متعلق معلومات حاصل کرنے کا اہم ذریعہ بنے۔ 1030 میں محمود غزنوی کی وفات کے بعد ان کی قسمت بدل گئی۔ ان کے بعد آنے والے حاکم مسعود نے انہیں حکومت کا چیف ماہر فلکیات بنا دیا۔ انہوں نے نہ صرف تاریخ الہند مکمل کی بلکہ اس سے بھی زیادہ مفصل کتاب یعنی القانون المسعودی لکھی اور اسے حاکم کے نام سے منسوب کیا۔ اس کتاب کو فلکی علوم میں خاصی اہمیت حاصل ہے۔ اپنی عمر کے آخری حصے میں بھی البیرونی کی توانائیاں کم نہ ہوں۔ انہوں نے 1036 میں کتابوں کی جامع فہرستیں تیار کی، 60 کتابوں کی جامع فہرستیں۔ ان میں 9ویں صدی کے مسلمان فلسفی الرازی کی 180 کتابوں کی فہرست شامل ہے۔ انہوں نے اپنی 128 کتابوں کی بھی فہرست بنائی، اور انہوں نے تیل کی تاریخ کے بارے میں بھی ایک فہرست بنائی جن میں یونانی نسل کے معالجین کا ذکر ہے۔ جو یونان میں جو حکیم یا معالج تھے ان کی ایک پوری فہرست ہے ان کی کتاب میں۔ وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ انڈیا کے متعدد حصے میں موقع پر جو انڈیا کے متعدد حصے ہیں وہ پہلے سمندر کے نیچے تھے۔ ان کی جانب سے پنجاب میں نندانہ کے مقام کے کیے گئے مشاہدوں میں جیومیٹری پر عبور حاصل ہونے کے باعث زمین کے گھیرے کی پیمائش ایک بڑی کامیابی تھی۔ انہوں نے زمین کی پیمائش کی۔ ان کی زمین کی حرکت اور اس کی رفتار کی درست پیمائش بھی ایک کارنامے سے کم نہیں ہے۔ انہی نے زمین کی حرکت اور درست پیمائش کی تھی۔ اس انتہائی ذہین شخص کی آخری کتاب ان کی دانائی کی عکاس ہے، جس میں وہ دوا سازی اور علم الادویات سے متعلق بات کرتے ہیں۔ یہ البیرونی نے اس وقت لکھی جب ان کی بینائی بہت کمزور ہو رہی تھی اور وہ ٹھیک سے سن بھی نہیں سکتے تھے۔ انہیں اس کتاب کو مکمل کرنے کے لیے ایک مددگار کی ضرورت پڑی، لیکن پھر بھی یہ کتاب 800 صفحات پر محیط ہے۔ البیرونی کے مطابق دوا سازی کا شعبہ دراصل بہترین ماہر طب کی جانب سے
وضع کردہ نسخوں کی بنیاد پر ادویات کو بہترین حالت میں تجربے کرنے کے بعد ان کے درست اقسام کے انتخاب کرنا ہے۔ انہوں نے اس کتاب میں 1000 سے زیادہ دواؤں کے نسخے لکھے، اس حوالے سے تقریباً 100 حوالے دیے، اور وہ 20 زبانوں یا لہجوں پر محیط مواد کو تحقیق کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ تھی ابن احمد البیرونی کی کہانی۔ اس کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو آگے ہم جو ویڈیو ہے وہ بنائیں گے ابن سینا کے اوپر، کہاں سے انہوں نے اپنی سائنس کا آغاز کیا، سائنٹسٹ تھے نا، اور کہاں تک ان کی کتنی بکس لکھی اور کہاں تک وہ کامیاب ہوئے، کس بارے میں ان کا علم دنیا میں لوگوں نے استعمال کر کے کامیابی حاصل کی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔